एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तानी माशी तरक्की की रफ्तार में खतरनाक कमी की पेशगोई की है, जो कि काफ़ी मायूस कुन है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, अनफॉर्चुनेटली बुरी खबर है और रिपोर्ट कहती है कि माशी शरह नमू 6% हदफ के मुकाबले में 3.9% रहेगी। इस साल के आखिर तक महंगाई की रफ्तार में मज़ीद इजाफा मुतवक्के है। आमदनी में कमी और अखराजात में इजाफे से बजट खसारे का हदफ मुश्किल होगा। इस लिहाज से पाकिस्तान की माशी शरह नमू खित्ते में सबसे कम रहेगी। भारत की शरह नमू 2019 में 7.2% रहेगी। तहरीके इंसाफ की हुकूमत जो है गुज़िश्ता 8 महीनों में महंगाई के इशारे जो हैं वो हमने देखे हैं, वो बढ़ते ही चले गए हैं। उन्होंने कहा था कि रिलीफ देंगे मगर नहीं हुई। इस वक्त डॉलर की जो कीमत है वो 141 रुपये हो चुकी है, जबकि पेट्रोल की कीमत 100 रुपये फी लीटर के करीब है। गैस की कीमत 10% से लेकर 145% बढ़ गई है, जबकि खाने पीने की अशिया में मार्च के महीने में प्याज की कीमत में 39% इजाफा हुआ, मुर्गी की कीमत में 16%, दाल मूंग की कीमत में 12% और ताज़ा फलों की कीमत में 12.52% इजाफा हुआ है। अल्लाह ही बेहतर करेगा। जब 8 आने का हटा था ना, फिर भी लोगों ने कहा था कोई भी भूख से नहीं मरा हुआ है। अभी महंगाई हो गया तो बस कोई कीमत नहीं है। अल्लाह में भरोसा रख के अल्लाह ही देगा। वो जो इमरान खान है वो करप्ट तो नहीं है, बिकॉज नो, वो मेरा अपना ख्याल है वो एक काबू पा जाएगा। जो अमीरों के ऊपर आपने डाली थी महंगाई, अमीरों ने हमारे पर डाल दी महंगाई। पहले उन्होंने 100 दिन का प्लान दिया था, वो बुरी तरह नाकाम हुआ है। अब खान साहब की किसी बात पर हमें कोई एतबार नहीं है। मेरा न्याजी साहब जो मास्टर ऑफ यू टर्न है, उनके लिए एक ही सजेशन है कि बजाय आवाम को रोज़ तड़पा के मारने के, आप एक ही दफ़ा इस कौम को, यानी जो आपने जिस तरीके से ज़बह करना है कर दें। मैंने खुद न्याजी साहब को वोट दी है, लेकिन अब कसम उठाई है ये न्याजी साहब क्या, न्याजी से बड़ा भी न्याजी आ जाए, तहरीक इंसाफ को वोट नहीं दूंगा। तो नाज़रीन, आप में से कुछ पछता रहे हैं और आप में से कुछ जो हैं अभी भी खुश हैं। नाज़रीन, माशी पॉलिसी में ज़बरदस्त इस्लाहात लाने के जो बड़े बड़े दावे माजी में वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना असद उमर कर चुके हैं, आइए आपको दिखाते हैं। माजी में हमारे हुक्मरान ये कहते रहे हैं और नाज़रीन, माजी में एमनेस्टी स्कीमों की भरपूर मुखालफत करने वाली तहरीक इंसाफ अब ख़ुद भी एमनेस्टी स्कीम तैयार कर रही है, जो कि आने वाले बजट से पहले आ जाएगी। पर बड़े चैलेंजेस वहीं के वहीं। मुल्क में सिर्फ 14 लाख के करीब टैक्स फाइलर्स हैं, जबकि इस साल FBR के मुताबिक जुलाई से मार्च तक रेवेन्यू शॉर्टफॉल 317 बिलियन रुपए यानी मुकर्ररा अहदाफ से 11% कम रहा है। और माशी माहिरीन कहते हैं कि अगर मईशत तंदुरुस्त करनी है तो ग्रोथ रेट को 6 से 7% पर बरकरार रखना होगा। ये मुमकिन है? आइए आज अपने मेहमानों से पूछते हैं। हमारे साथ इधर इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सदाकत अली अब्बासी साहब। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तर्जुमानी कर रहे हैं और आप इकनॉमिक्स के प्रोफेसर भी रह चुके हैं, MNA हैं आप, ज़ाहिर है ये सब जानते हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी कर रहे हैं, साबिक वज़ीर ख़जाना हैं और आप इकनॉमिक्स के ऊपर अपने बहुत सारे आर्टिकल्स भी लिखते रहते हैं। आज भी आपने एग्रीकल्चर के ऊपर एक आर्टिकल लिखा है। लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे साथ हैं डॉक्टर आबिद क़यूम सुलेरी साहब, मेंबर हैं इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी से, और हम उनको इसी लिहाज से ज़्यादा जानते हैं और लिखते भी हैं, इनके आर्टिकल्स भी छपते हैं। सबसे पहले सदाकत साहब आपकी जानिब आऊँगी। बात असल में ये है कि अगर वो ये कह रहे हैं कि जी 6 से 7% आपको बरकरार तौर पे 10 साल तक ग्रोथ रेट रखना है, तभी जाके मुल्क के अंदर खुशहाली आएगी। अब जो हमारा टैक्स कलेक्शन है, सिर्फ 1.4 मिलियन यानी 14 लाख लोग टैक्सेस दे रहे हैं, तो आप पैसे कहाँ से जनरेट करेंगे? या आपने जो ये कहा हुआ है कि जी 5 मिलियन आप जॉब्स, ये घर बनाएंगे, 10 मिलियन जॉब्स देंगे, ये कैसे करेंगे आप? बहुत शुक्रिया मुनीज़े। जैसे आप खाली अगर आपने ग्रोथ जो जिस शरह नमू की आपने बात की वो मेंटेन करनी हो, तो एक हमारे पास मॉडल मौजूद है जो मिफ्ता साहब का मॉडल था कि कर्जे ले जाओ और आपकी इकॉनमी ग्रो करती रहेगी। लेकिन एक वक्त आएगा जब आप उन कर्जों के बोझ तले इतना दब जाएंगे कि जिस तरह आज हमारी मईशत है, शरह नमू उन्होंने रखी, ग्रोथ रखी, लेकिन इनका जो
کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ تھا وہ اتنا خوفناک حد تک بڑھ گیا. انہوں نے کچھ تو اکنامکس چلائی, کچھ سیاست چلائی, اور وہ جو سیاست جو تھی اسحاق ڈار صاحب کی, ڈالر کو ایک جگہ پہ رکھنے کی, پیک کرنے کی, اور ایک مصنوعی طور پہ اوپر رکھ کے لوگوں کو دکھانا کہ میں بہت بڑا کوئی افلاطون ہوں. آپ مجبور تھے, آپ کو سلائیڈ کرنا پڑا. وہ جو ماڈل تھا وہ ماڈل فیل ہوا. آ کے مفتاح صاحب نے اس مگر صداقت صاحب قطع کلامی لوگ یہ پوچھیں گے کہ آپ نے تو اپنے منشور کے اندر لکھا تھا کہ ہم ایف بی آر کی کارکردگی کو بہتر کریں گے, ہم ٹیکس زیادہ کلیکٹ کریں گے. اس بار تو ہم نے دیکھا ہے کہ آپ اپنا ٹارگٹ ہی نہیں میٹ کر سکے. یہ آپ ذرا مفتاح صاحب سے پوچھ لیں, سلائیڈ صاحب سے پوچھ لیں کہ کسی بھی گورنمنٹ کا ٹیکس کلیکشن وہ ٹارگٹ پورا نہیں ہوتا, بیکاز وہ ٹارگٹ اس لیے اوپر رکھتے ہیں تاکہ ایک اس کی. اور دوسری بات یہ کہ ہم پیٹرول پہ اور فیول پہ ٹیکس گرائی جا رہے ہیں جس کی وجہ سے ٹیکس کلیکشن کم ہوئی ہے, اور ساتھ ساتھ آپ کا یہ جو سم کارڈ سے جو پری کیا ہوتا ہے پوسٹ, ویسے اس کے اوپر میں نے آنا ہے بعد میں. عابد سلیری صاحب, چونکہ آپ ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کرتے ہیں اور آپ نے تو ہمیشہ ہیومن ڈیولپمنٹ کی بات کی ہے, اب ان کے منشور کے اندر بڑے اچھے وعدے تھے, وہ پورے کیسے ہوں گے اگر اکانومی ایک ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ کی طرف چلی گئی ہے؟ میرا خیال اکانومی تو اس سال سلو رہے گی, اگلے سال بھی شاید سلو رہنے کا امکان ہے. جو ہیومن ڈیولپمنٹ ہے اس کے لیے ہمیں پروونسز کو پرویکٹیو کرنا پڑے گا. NFC ایوارڈ میں پروونسز کو جب فیڈرل وفاق جو ہے 60% سے زیادہ اپنا دے دیتا ہے, اور صوبوں کو نہ تو دفاع پہ لگانا ہوتا ہے, نہ ان کو قرضوں کی واپسی پہ اور سود کی ادائیگی پہ لگانا ہوتا ہے, تو اس وقت پروونسز کو زیادہ پرویکٹیو ہونا ہوگا. یہاں پہ PTI کا ٹیسٹ آتا ہے یا پیپلز پارٹی کا ٹیسٹ آتا ہے, وہ یہ ہے کہ 3 صوبائی حکومتیں جو کہ PTI کی ہیں اور سندھ جہاں پہ کہ پیپلز پارٹی ہے, وہ کس طریقے سے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ اپنے انیشیٹو جو ہیں وہ شروع کرتے ہیں. دے ہیو منی, کیپیسٹی کے ایشوز ہیں صوبوں میں, وہ ڈیفینیٹلی پورے کرنا ہوں گے. لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ٹیکس کلیکشن بہتر ہونی ہوگی؟ نہیں, ٹیکس کلیکشن ان کو بہتر کرنی ہوگی تاکہ وفاق کا ریونیو جو ہے وہ بہتر ہو سکے. لیکن اگر وہ بزنس ایز یوزول پہ بھی جاتے ہیں جس میں کہ صوبے پچھلے کئی سالوں سے ڈیفیسٹ کا بجٹ دے رہے تھے, تو ڈیفیسٹ کا بجٹ دینے کے باوجود ان کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ پانی پہ, صحت پہ, تعلیم پہ, یہ سارے جو سوشل انڈیکیٹرز ہیں اور سوشل ڈیولپمنٹ سیکٹر ہے وہاں پہ صوبے ڈائریکٹ سپینڈنگ کر سکتے ہیں, اور ان کو کرنی چاہیے. بلکہ PTI کے پاس اگر کوئی فیس سیونگ رہے گی تو وہ یہی ہوگی کہ ان 3 صوبوں میں PTI کی حکومت جو ہے وہ کتنا زیادہ ڈیولپمنٹ پہ اپنے پروونشل بجٹ سے اسپینڈ کر سکتی ہے, اور پھر پیپلز پارٹی حکومت کو سندھ میں اس کو میچ کرنا ہوگا. اچھا مفتاح صاحب, آپ نے عابد سلیری صاحب کی بات سنی, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ the ball is in really the provinces court, تو ان کو اپنی کارکردگی بہتر کرنی ہوگی. مگر بہت سارے یہ بھی معاشی ماہر کہتے ہیں کہ جی NFC ایوارڈ کے اندر کٹوتی ہونے لگی ہے, کہ فیڈرل ڈویزیبل پول کو نچوڑا جائے گا, کم کیا جائے گا, پہلے اس سے جتنے بھی لونز ہیں وہ ادا کیے جائیں گے اور پھر صوبوں کو دیا جائے گا, جس کے اوپر صوبے بڑے ناخوش ہیں. جی دیکھیں منیز, ہم تو کافی عرصے سے کہہ رہے تھے کہ NFC جس طرح کا ایوارڈ تھا 7th NFC ایوارڈ, اس کے بعد وفاقی حکومت کے اندر بڑے سے بڑے ڈیفیسٹس ہوتے رہیں گے اور ہم کو اس کا ایک اسٹرکچرل چینج لانا پڑے گا. افسوس ہے کہ اس وقت جو تھے وہ خان صاحب ایک پاکستانی عوام کو ایک اور سٹوری دے رہے تھے, کوئی الگ منجن بیچ رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ کوئی یہاں پہ پتہ نہیں کتنا اربوں روپے کا کرپشن ہے اور ساری چیزیں بڑی آسان ہیں, صرف ایک کرپشن ختم کر دیں, خان صاحب آ جائیں گے, سب صحیح ہو جائے گا. کہ ٹیکس کلیکشن جو 4000 ارب روپے کی تھی وہ 8000 ارب ہو جائے گی, جو ڈالروں کی باہر سے بارش ہو جائے گی, لٹا ہوا پاکستان کی دولت آ جائے گی اور سب چیزیں اچھی ہو جائیں گی. صرف ایک کرپشن کا مسئلہ تھا, عمران خان آئے گا, مسئلہ ختم ہو جائے گا. اب عمران خان اور اس کی ٹیم میں اگر کوئی کرپٹ ہے کہ نہیں ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن جو میرے بھائی صداقت عباسی صاحب نے بات کری اور صحیح بات کری کہ دیکھیں ہم کافی بورو کرتے تھے لیکن ہمارا اسٹرکچر اس قسم کا ہے کہ بورو کرنا پڑا, اور یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے گروتھ سلو کر دی ہے تاکہ ہم بورو نہ کر سکیں. انفارچونیٹلی گروتھ تو سلو ہو گئی ہے, لیکن بوروئنگ جس اسپیڈ سے اب PTI کر رہی ہے ویسے تو کبھی بھی پاکستان میں اسپیڈ نہیں رہی ہے. یہ جو 7 ماہ کے اندر 3000 ارب روپے کا مقروض کر دیا ہے پاکستانیوں کو انہوں نے, اگر اس اسپیڈ پہ چلتے رہے خدا نہ خواستہ تو یہ 5 سال میں اتنا قرضہ لے لیں گے جتنا پاکستان کی تمام حکومتوں نے 71 سال میں نہیں لیا. قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کر کہہ چکے ہیں, آپ لکھ بھی چکے ہیں اس کے اوپر, مگر مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے ڈپریشیشن شروع کی تھی نا اسحاق ڈار صاحب کے بعد, آپ نے ڈپریشیشن شروع کی تھی اور دسمبر 2017 میں میرا خیال ہے 127 روپے کا ڈالر آ گیا تھا.
تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ کم از کم ایک کنٹینیویشن ہے اسی پالیسی کی؟ جی آپ نے جو انفلیٹ کیا ہے روپے کو آرٹیفیشلی، وہ یہی کر رہے ہیں کہ وہ اس کو اپنی مارکیٹ ریٹ پہ لا رہے ہیں، اینڈ دے ہیو نو چوائس ریلی. دیکھیے جب ڈار صاحب آئے تھے تو 98 روپے کا پاکستانی روپے میں ڈالر کی قدر تھی، 98 روپے کی. 3 سال بعد 3.5 سال بعد جب وہ گئے ہیں تو، اور جب میں آیا تو 105 روپے کی تھی، ہم نے اس کو 115 پہ لے کے گئے. میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت جو تھا وہ 7% ڈار صاحب نے کیا ہے. بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا سا اور کرنا چاہیے، مائی سیلف انکلوڈیڈ، لیکن تھوڑا سا فرق ہو سکتا تھا 2-4% کا. اب ہم گئے تھے، ہم 115 پہ گئے تھے. 120 بھی کرا، ہمارے جانے کے بعد 120 کیئر ٹیکر نے کرا، ہم کہہ رہے تھے چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. مجھے تو IMF 125 کا کہہ رہا تھا. یہ عابد سلیری صاحب جو ہے he is possibly one of the foremost experts of certainly of agricultural economics, but ان کو یہ چیزیں پتہ ہیں کہ IMF اس زمانے میں 125 روپے کا کہہ رہا تھا. آپ جا کر 143 روپے پہ بیٹھ گئے ہیں. آپ جا کے 11.5% آپ نے انٹرسٹ کر دیا ہے. اس 11.5% انٹرسٹ کے اندر کون سی نئی انڈسٹری لگے گی؟ اسی لیے آج لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کم ہے. تو آپ جو بات کر رہی ہیں، آپ کب کہہ رہا تھا یہ؟ آپ کو کون سے مہینے میں کہہ رہا تھا کہ 127 پہ کر دیں؟ 125 پہ جب میں منسٹر تھا 125 پہ کرنا تھا. اس وقت تو یہ بات کر رہے تھے. یہ تو کوئی بھی جا کے بتا سکتا ہے. سیکٹریز جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں آج بھی، اس وقت تو ان کو بھی پتا تھی. یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں تھی. ہم یہ ڈسکس نہیں کرتے تھے obviously publicly. اچھا، دس از این امپورٹنٹ. یہ آپ نے بڑی اہم بات کی ہے. آپ نے بڑی اہم بات کی ہے کہ اس سے پہلے کہ ان کی حکومت آئی 125 پہ IMF آپ کو کہہ رہا تھا کہ آپ جو روپیہ ہے اس کو آپ مقرر کر دیں، تو ڈالر ریٹ کو مقرر مطلب لے آئیں، اس کو وہاں تک لے آئیں، وہاں تک لے آئیں اوور ٹائم. اور آپ نے کیسے اس کو بڑھا دیا؟ میں ایک آخری بات کر دوں. جی مفتاح صاحب، آپ نے جو بات کری ہے NFC ایوارڈ کے اندر، اگین سب کو بیٹھنا پڑے گا، کام کرنا پڑے گا. عابد سلیری کی بات ایک دم درست ہے کہ صوبوں کو اپنا ریونیو جنریٹ کرنا پڑے گا. ان کا جو ڈپینڈنس ہو گئی ہے فیڈریشن پہ وہ کم کرنی پڑے گی، اور فیڈریشن کو بھی وائبل کرنا پڑے گا اور صوبوں کو بھی وائبل کرنا پڑے گا. ہم اس کے لیے آپ کو کوئی قانون سازی کرنی پڑے گی کیا مفتاح صاحب؟ اس کے لیے آپ کو کوئی مزید قانون سازی کرنی پڑے گی یا صرف کارکردگی بہتر کرنی ہے صوبوں نے اپنی؟ دیکھیے نہیں، میرے خیال سے کارکردگی بہتر کر سکتے ہیں. پہلے NFC ایوارڈ پہ کنسنسس کر لیں، پھر کارکردگی بہتر ہو سکتی ہے. میرے خیال سے نئے قانون کی ضرورت نہیں ہے. صوبوں کے پاس بھی. جی آپ اس پرنسپل سے اگری کرتے ہیں کہ جو ایک فیڈرل ڈویزیبل پول ہے، پہلے آپ اسے اپنے قرضے دے دیں، ڈیفینس بجٹ دے دیں، اور پھر آپ جو وہ بچتا ہے وہ آپ صوبوں کو دیں؟ نہیں، میں یہ تو کچھ زیادہ ہو گیا. میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل ڈویزیبل پول سے اگر دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی دے دیں تو کافی ہے. دونوں میں سے ایک چیز. چلے جی، آپ تو ڈیفینس بجٹ بڑھا رہے ہیں نا، سب کچھ گھٹ رہا ہے، آپ ڈیفینس بجٹ بڑھا رہے ہیں. ان کی طرح بڑی اچھی باتیں کی، لیکن جہاں ان کی مجبوری تھی وہاں تھوڑی سی ڈنڈی مار گئی. میں اسحاق ڈار صاحب کی اکنامکس کے فیکٹ سے بتانا چاہتا ہوں کہ 2008 میں ہمارا 17 نہیں سر پلیز نہیں سن لینا سر، دیکھیں لوگ آپ کو میں لمبی بات نہیں کروں گا، صرف 2 جملے. ایک سوال کا جواب آپ دے دیں. دیکھیں ایک سوال کا جواب آپ کو دینا پڑے گا. جس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں IMF نے کہا تھا کہ آپ 125 کے اوپر جو ہے وہ روپے کو ڈالر کنورژن ریٹ پہ کر دیں. ٹھیک ہے، آپ نے کیسے بڑھا دیا؟ 2008 میں 17 ارب کی تھی ایکسپورٹ. پیپلز پارٹی نے 5 سالوں میں اس کو 25 کر دیا. PMLN کے دور میں 25 سے شروع ہوا اور امپورٹ 45 تھا. امپورٹ جا کے جاتا ہے 60 پہ اور ایکسپورٹ جا کے اینڈ کرتا ہے 23 پہ. اس کا مطلب ہے بڑی واضح ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی جو اکنامکس تھی وہ پاکستان کے جو فورن سیکٹر تھا اس کے ساتھ اس نے ظلم کیا. یہ مانے انہوں نے آ کے اس کو ریپیئر کیا ڈیمیج کو. یعنی ایکسپورٹ کو بڑھنا چاہیے تھا، وہ کم ہوا، اور امپورٹ اتنا تیزی سے بڑھا. یہی ہوتا ہے جب آپ اپنی کرنسی کو اوور ویلیو کرتے ہیں. آج جو ہم پھنسے میں ہمارا وہ وجہ وہ سارا وہ ہے. اب جو ڈیپریشیشن ہوا ہے یہ تھوڑا سا زیادہ ہو گیا. اگر یہ اس وقت ڈیپریشیٹ کرتے تو آج اکانومی جن شوق سے گزر رہی ہے وہ نہ گزرتی. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات جو آپ نے بات کی، مگر انہوں نے اینڈ میں تو کیا نا، جس طرح مفتاح صاحب نے تو کیا. لیکن جو اینڈ میں کیا نا اس کے ہی شوق سے ابھی تک آ رہے ہیں نا. انہوں نے کیا، پھر 15% ہمارے یہاں ہو گیا. ابھی 32% اگر ڈیپریسیشن ہوئی ہے ایک سال میں تو اس کا امپیکٹ مہنگائی کی صورت میں بہت زیادہ ہوا، اور آپ کو زیادہ مہنگائی فیل ہو رہی ہے. اور کیونکہ بہت بڑا گیپ ہو گیا ہے، یعنی 19 ارب ڈالر کا
करंट अकाउंट का खसारा मगर इस मुल्क सर के लिए आपके सस्टेनेबल वो ही नहीं। दावे कि जी हम जो अवाम है उसकी जेब के ऊपर बोझ नहीं डालेंगे, नहीं डालेंगे आज ना। आप कीमतें देखें ना आप सही कह रहे हैं, कीमतें देखें, लेकिन कुछ चीजें हम कोई जादू तो कर नहीं सकते ना। अगर मैं आपको आप सिमत तो सही दुरुस्त कर आप सकते सिर्फ हैं। देखें ना, अगर PMLN ने हमें 19 अरब डॉलर पे छोड़ा ना, अगर इस साल में 19 अरब से होता ना, या ये कह रहे हैं ज्यादा होगा, अगर 20 होता ना तो हम फेल हो गए। अगर इस साल में 15 अरब या 14 अरब का खसारा है, इसका मतलब है सुलैरी साहब की जानिब जाते हैं। सुलैरी साहब मुझे एक बात बताइए जो एक आम आदमी समझना चाहता है। आपने रुपए की डिप्रिसिएशन कर दी, ठीक है, और आपने इसलिए की कि आपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना था और आपने इंपोर्ट्स को कम करना था, मगर ये तो एक तरीके से हुआ नहीं ना, जिस तरह एक ये चाह रहे थे उस तरह ना हुआ, ना नून लीग की गवर्नमेंट में हुआ, ना इधर हो रहा है। देखिए मुनीज़, बड़ा अच्छा होता अगर मिफ्ता साहब को कम से कम कुछ 6-7 महीने और मिल जाते। जो इन्होंने पॉलिसी शुरू की थी रुपी डेप्रिसिएशन की, वो अगर 6-7 महीने पहले शुरू कर चुके होते तो चीज़ें बेहतर होती। आपको पता है कि पहले 4 सालों में रुपये को 105 पे रखने के लिए 24 बिलियन डॉलर स्टेट बैंक के आपकी जो ओपन मार्केट है उसमें सेल किए गए हैं। तो जब आप 24 बिलियन डॉलर इंजेक्ट कर रहे होंगे सिर्फ इस चीज़ के लिए कि आप रुपए को 98 और 100 और 102 पे रखना चाह रहे हैं, और वो डॉलर आपके अपने ना तो एक्सपोर्ट के ज़रिए आ रहे हैं, ना वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के हैं, वो बारोड होंगे, तो फिर यही कुछ होगा जो कि इस वक्त हो रहा है। इवन मिफ्ता साहब ने भी एक बड़ी कंट्रोल्ड इन्होंने डेप्रिसिएशन की, इनके पास भी थोड़ा सा क्वेश्चन मौजूद था। इवन PTI ने भी आके स्टेट बैंक के जो डॉलर्स हैं उसको ओपन मार्केट में सेल किया कि इसका अवाम पे एक ख़ास हद से ज़्यादा अफेक्ट ना तो पड़े। मजीद डिप्रिशिएट होगा। नहीं, लेकिन अब हम इस पोजीशन में ही नहीं है। आपके पास अब 2 चॉइसेस हैं, या आप एक बड़ा स्ट्रॉन्ग रुपया लेके उसको देखते रहें, या फिर आप अपनी इंपोर्ट्स के बिल पे कर लें। अगर आपके पास इंपोर्ट के टोटल 4 महीने के इंपोर्ट के बिल हों और आपसे एक्सपेक्ट किया जा रहा हो कि रुपया ना गिरे, तो ऐसा नहीं होगा। ये बात तो आपकी दुरुस्त है, मगर जो पैसे इकट्ठे करने का एक तरीका है उसके ऊपर इख्तिलाफ राय तो हो सकता है। हाँ, नहीं देखिए, जो पैसे इकट्ठे करने का जो तरीके की जहाँ तक हम बात करते हैं, आई थिंक अगेन आई हैव नो हेजिटेशन इन एक्सेप्टिंग कि हमें IMF के पास जाने में थोड़ी सी देर हो गई है। लेकिन हमें पहले चला, मैं आपके प्रोग्राम उससे हमें क्या फायदा होता? उससे फायदा ये होता, देखिए मार्केट में इस वक्त आपने जो दालें, चीनी और ये प्याज और टमाटर की जो कीमतों में कहा, अब आपसे मैं एक सवाल करता हूँ कि क्या ये टमाटर जो है ये डीजल पे पैदा हो रहे हैं, या ये डॉलर से इंपोर्ट किए जा रहे हैं, या ये नमक या मिर्चें या चीनी? ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होता है। देखिए डीजल की कीमत कितनी बड़ी है, आप 8 महीनों में या 1 साल में देख लें। हमारे यहाँ होल्डर्स और हमारे यहाँ ब्लैक मार्केटियर्स जो हैं वो हर अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाते हैं। बदकिस्मती से मीडिया में जब कहा जाता है जी डॉलर महंगा हो गया, हर चीज़ महंगी होगी, तो इसका मतलब होता है तो जो होल्डर्स हैं वो ऑटोमेटिकली चीज़ों को होल्ड करके 20-25 रुपए उनकी कीमत बढ़ा चुके होते हैं। यकीनी तौर पे इन्फ्लेशन जो है वो हिट कर रही है, लेकिन जो चीज़ें आपकी इम्पोर्टेड नहीं है, जो चीज़ें आपकी होम ग्रोन है, उनकी रेट अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो ये हुकूमत को बेहतर तरीके से हैंडल कर सकती थी। किस तरह कर सकती थी? ये सवाल है ना, कैसे कर सकती थी? गवर्नेंस अब जो रमज़ान में होगा ना, देखिए रमज़ान हर हुकूमत के लिए बड़ा तकलीफ दे होता है। जब से रमज़ान गर्मियों में आना शुरू हुआ है, बजट के साथ सिंक्रोनाइज कर जाता है। जो ही बजट स्पीच ख़त्म होती है, रमज़ान शुरू हो चुका होता है और चीज़ों की कीमतें जो है वो 200% बढ़ चुकी होती हैं। सारी गालियाँ बेचारे को उसने आके महंगाई कर दी। अब भी अगर PTI रमज़ान में कीमतें कंट्रोल कर ले तो मैं आपको बता सकता हूँ कि जो इस वक्त बैकलैश आ रहा है PTI की इकोनॉमिक पॉलिसीज पे, वो थोड़ा कम हो जाएगा। वो कम हो जाएगा। ठीक है, जो हम IMF के पास जाते हैं एक सर्टेनिटी आ जाएगी। इस वक्त इकोनॉमी जो है वो बेसिकली स्लो इसलिए है कि इन्वेस्टर्स या जिनके पास भी पैसा है वो वेट कर रहे हैं कि पता नहीं IMF के पास जाएंगे, बहुत अनसर्टेनिटी है। ये बात दुरुस्त है आपकी कि इकोनॉमी के अंदर बहुत अनसर्टेनिटी है, और अगर IMF के पास ये चले जाते हैं तो शायद जो यकीनन जो है सर्टेनिटी हो जाएगी। मगर हम आज असद उमर साहब ने बात की है दीगर जर्नलिस्ट से, और उनको कहा है कि हम जो इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस हैं और शायद गैस प्राइसेस का भी उन्होंने कहा है, मगर इसके ऊपर उन्होंने कोई क्लियर मौक़िफ़ इख्तियार नहीं किया कि हम रेगुलेटरी बॉडीज़ जो हैं उनको हम कहेंगे कि वो मुकर्रर करें कीमतें, और उन्होंने ये भी खदशे का इजहार किया कि कीमतें बढ़ सकती हैं। तो क्या ये एक सही डिसीजन थी कि रेगुलेटरी बॉडीज़ को आप मुकर्रर करने दें? इस पे सवाल करेंगे मिफ्ता साहब के साथ वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। बिजली की कीमतें भी बढ़ने लगी हैं और सुना है कि गैस की कीमतें भी बढ़ने लगी हैं, और ये कह रहे हैं हमारे वज़ीर ख़जाना असद उमर साहब, मिफ्ता इस्माइल साहब, जो उन्होंने कहा है कि जी रेगुलेटर को मुकर्रर करनी चाहिए इसकी कीमतें। डू यू एग्री? देखिए, जो प्राइस बढ़ती है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसमें सिर्फ रेगुलेटर्स का काम नहीं होता। श्योर, प्राइस कमेटीज़ होनी चाहिए, बुज़दार साहब का ये काम था कि वो देखें, असद साहब का भी काम था कि वो भी देखें, लेकिन इसके अलावा जो है वो हुकूमत को भी देखना होता है। अगर आप स्टेट बैंक से पैसे छपवा रहे हैं, नोटें छपवा रहे हैं और मनी सप्लाई बढ़ा रहे हैं तेज़ी से, तो जाहिर है कि उसके बाद महंगाई बढ़ेगी। यू हैव मोर मनी चेसिंग फ्यूअर गुड्स, तो वही महंगाई बढ़ेगी। अगर आप डॉलर को डिवैल्यू करते हैं, रोज़ का एक रुपया नीचे टूट रहा है, वफाकी वज़रा आके बोलते हैं 140 हो जाएगा, 145 हो जाएगा, वो सब कभी और चीखें निकलेंगी, कभी 180 हो जाएगा, ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं। तो माशी बहरान तो आपने खुद क्रिएट किया है। ये जो अनसर्टेनिटी का माहौल है, इसने किसने क्रिएट किया? मैं आपको, मेरा छोड़ दें आप, मैं तो मुस्लिम लीगर हूँ और ऑब्वियसली बायस्ड हूँ, उसमें कोई अर्ज नहीं है। जहांगीर तरीन साहब तो पीटीआई के मेंबर है ना, उन्होंने मेरे सामने एक टीवी शो पे कहा है कि इन्होंने देर कर दी, इनको जल्दी कर लेना चाहिए था जो भी करना था। मसला जो आबिद सुलेरी साहब भी यही कह रहे हैं, वो भी काउंसिल में है, वो भी ये कह रहे हैं, चले हम मान जाते हैं कि अनसर्टेनिटी इन्होंने क्रिएट की, मगर मिफ्ता साहब मैं आपसे भी कुछ सवाल करना चाहती हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी तो टैक्स नेट वसी कर सकती थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी, जिस तरह आपने एग्रीकल्चर रिफॉर्म के ऊपर आज एक आर्टिकल लिखा, आप भी कर सकते थे। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी जो है एक ब्लैक मार्केट इकॉनमी है, उसको डॉक्यूमेंट कर सकती थी। आफ्टर ऑल इंडिया में इसकी कोशिश हुई है, वो क्या वजह थी कि आप नहीं कर पाए? देखिए, अगर आप ये समझ रहे हैं कि हम 5 साल के अंदर सारा पाकिस्तान का हर काम करके जाते तो ये मुमकिन नहीं है। हमने जो हमारा मेन फोकस था वो 5 साल के अंदर टेररिज्म को ख़त्म करना था, और अल्लाह की मेहरबानी से पाक फ़ौज के थ्रू हम ये रद्दुल फ़साद और ज़रब अज़्म में कामयाब हुए। हमारा फोकस था कि 12-12 घंटे पंजाब में लोड शेडिंग होती है, पाकिस्तान में लोड शेडिंग होती है, उसको हमने ख़त्म कर दिया और हमने आपकी 11,000 मेगावाट पावर लगा दिए। हमने 1700 किलोमीटर से ज़्यादा वो बना दिया, आपको मोटरवेज बना दी। हमने सी पैक पाकिस्तान में लेके आ गए। ये छोटी है, सी पैक के ऊपर मैं आऊंगी, दैट इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज़ बार-बार हम सुनते थे कि सी पैक इज अ गेम चेंजर, सी पैक इज अ गेम चेंजर, वेयर इज द गेम चेंजर? बट देखें ना, अब देखें 1946 अरब डॉलर का, 46 अरब रुपए का, 1946 अरब रुपए का टैक्स रेवेन्यू था जब डार साहब फाइनेंस मिनिस्टर बने। जब हम छोड़ के गए तो डबल कर दिया था हमने उसको, 3850 के ऊपर पहुंच गए थे। डबल करा, 2.5% हमने टैक्स टू जीडीपी रेशो बढ़ाया। इस बार वो टैक्स टू जीडीपी रेशो कम हो जाएगा। हमने 7 लाख से 15 लाख टैक्स पेयर्स कर दिए, हमने डबल कर दिए टैक्स पेयर्स। उस साल जो है अल्लाह करे वो कम ना हो। तो ये इन्होंने बहुत सारी चीज़ें हमारी रिवर्स कर दी हैं। सी पैक के ऊपर आप देखें कि वफाकी वज़रा आए, उन्होंने कहा हम सी पैक को रुकवा देंगे, हम 2 साल के बाद सोचेंगे। मुराद सईद साहब ने एहसन इकबाल जैसे आदमी के ऊपर 70 अरब रुपए का, यानी कि 700 मिलियन डॉलर की चोरी का इल्ज़ाम लगाया कि एहसन इकबाल ने 70 अरब रुपए लिए। सो मच सो कि तो चाइनीज कंपनी जो थी उसको क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी कि हमने रिश्वत नहीं दी है। जब आप इस किस्म की हरकतें करते हैं, अच्छा मैं और आप जानते हैं कि मुराद सईद पागल है, इस तरह की बातें करता है, लेकिन दुनिया के लिए तो वो फेडरल मिनिस्टर है ना। नहीं, ये देखिए, ये आपने जो बात कही है ये बड़ी अहम है, और हम किसी को नहीं, किसी के ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर तो हम बात नहीं कर सकते, ज़ातियात पे नहीं आना चाहिए मिफ्ता साहब। मगर आपसे ये जो बात कर रहे हैं कि जब आप एक माहौल क्रिएट करेंगे कि सब चोर सब चोर सब चोर, तो मैं आपको बताऊं, अगर आप मार्केट में जाएं तो लोग ये कह रहे हैं कि जी बिजनेसेस ठप हो गए, कोई इधर से उधर नहीं जा रहा। सब ये नहीं कि सब चोर हैं, सब ये समझते हैं कि जी अगर हम कुछ करेंगे और किसी मुसीबत में आ गए तो फिर मामला ख़राब हो जाएगा। देखिए, मिफ्ता साहब ने, इनको मुराद सईद नहीं पसंद, इन्होंने कहा कि वो, इन्होंने बड़ा उसके बारे में कहा। मुराद सईद ने जो बात की है वो फैक्ट्स पे बात की है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, आपके सामने कागज रखे हैं, किताबें रखी हैं, आप उसको, सर नैब है ना, इंडिपेंडेंट है, आप उसको करने दें अपना काम। करप्शन के खिलाफ उन्होंने मुहिम चलाई हुई है, करें। अगर कोई इल्ज़ाम लगाए हैं मुराद सईद साहब ने तो आप उनका जवाब दे दें, नाराज होने वाली कौन सी बात है? आप सारा दिन अलीमा बाजी और वो करते रहते हैं, हम तो कोई नाराज नहीं होते। चलिए सर, इकॉनमी के ऊपर प्रोग्राम है, ठीक है ना? मैं जवाब दे रहा हूँ, ये इकॉनमी के ऊपर प्रोग्राम है। ये कह रहे हैं इकॉनमी इसलिए बैठी है कि हमें, आप क्यों कहते हैं कि आप करप्ट है,
تو ہم نے تو نہیں کہا کرپٹ ہے. زرداری صاحب کے جو فیک اکاؤنٹ ہیں وہ آپ نے بنائے اور آپ پہ جو کیسز ہیں وہ آپ کے دور میں پیناما کے بعد بنے. میڈیسنز کی جو دوائیاں ہیں ان کی بھی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, اور میں آپ کو بتاؤں کہ آپ چونکہ کرپشن کی بات کریں, میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں کہ جو پریزیڈنٹ ہیں پاکستان ڈرگ لائرز فورم کے نور مہر صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ جو کمپنیز ہیں انہوں نے یہ جو ڈریپ کے آفیشلز ہیں ان کے ساتھ مل کے, ان کے ساتھ سازش کر کے انہوں نے یہ قیمتیں بڑھائی ہیں. انہوں نے کہا تھا that around 50% registered companies have taken the nod of the DRAP while rest of the companies including local and multinational even have not informed the authorities about increase in the prices. نہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, دو طرح کے ایشوز ہیں. ایک تو وہ را مٹیریل جو امپورٹڈ ہے ڈیویلیوشن کی وجہ سے 30-35% تو وہ اس کا امپیکٹ آ گیا, ان کا را مٹیریل ایکسپینسو آ رہا ہے اور وہ مہنگا ہو گیا, اس کی وجہ سے ان کی کاسٹ بڑھی ہے, وہ دوائیاں. اور اگر یہ بھی خبر آپ کی ہے اور اس میں کچھ مجھے لگ رہا ہے کہ جان بھی ہے کہ کچھ ایسی دوائیاں ہیں جو اس کیٹیگری میں نہیں آتی, اگر انہوں نے بڑھائی ہیں جو آپ کا ڈرگ سیلرز ہیں تو ان پہ ایکشن ہوگا. اور میں نے بھی سنا ہے اس بارے میں ہوگا کہ یہ فیصلہ ہو گیا, بالکل ہوگا کہ اگر انہوں نے وہ لوگ جو اس کیٹیگری میں نہیں آتے اور اگر انہوں نے کیا ہے تو ڈرگ ریگولیٹری ان کو پوچھے گی. اور بالکل ہمیں اس چیز کا احساس ہے کہ اس وقت ایک تو جو ہماری حکومتوں کی غلطیاں تھیں ان کی وجہ سے اوپر اگر کوئی اس طرح پروفیٹیئرز بیٹھے ہیں اور ان نیسیسری کرتے ہیں تو اس پہ ضرور ہے گورنمنٹ ایکشن لے گی. ٹھیک ہے سلیری صاحب, آپ یہ بتائیے چونکہ آپ ہمیشہ بات کرتے ہیں ہیومن ڈیولپمنٹ کی, ایگریکلچر کے اوپر آج جو مفتاح صاحب نے ایک آرٹیکل لکھا ہے, آپ نے بھی پڑھا ہے میں نے بھی پڑھا ہے, انہوں نے ایگریکلچر ریفارم کی بات کی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم ایگریکلچر ریفارم لائیں تو شاید ہماری معیشت بہتر ہو سکتی, تندرست ہو سکتی؟ جی یہ بالکل, ایگریکلچر کے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹلی اٹس اسٹل بیک بون فار پاکستانز اکانومی. نہ صرف یہ کہ پاکستان کی لوگوں کی ایک لائیولیہوڈ اس سے وابستہ ہے, گو کہ اس کا شیئر جی ڈی پی میں صرف 19.5% ہے, لیکن ابھی بھی 70% کے قریب جو روزگار ہے وہ تو ایگریکلچر سے آپ کو آ رہی ہے. اور جب ہم ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں, خواہ وہ ٹیکسٹائل اور گارمنٹس ہے, خواہ وہ چاول ہے, خواہ وہ آپ کے لیدر گڈس ہیں, یا وہ آپ کے آم ہے, وہ سارے کے سارے ایگریکلچر سے ہی ریلیٹڈ ہیں. اور مفتاح صاحب کا آج کا جو آرٹیکل ہے وہ اٹ از ڈاٹ آن پوائنٹ کہ اگر آپ شوگر کین پہ ایکسپورٹ پرائس بنا سکتے ہیں تو کاٹن جو کہ آپ کی میجر کراپ ہے جس پہ ساری ایکسپورٹ کی ڈپینڈنسی ہے اس پہ کیوں نہیں. اور اس پہ آلریڈی آپ دیکھیے کہ پچھلے ہفتے عمران خان صاحب نے ایک زرعی ایمرجنسی جو ہے وہ جو ان کا پلان تھا اس کی بات کی, انہوں نے اس کے لیے ایک پیکج 185 بلین کا پیکج بھی اناؤنس کیا. اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو پی ایم ایل این جو تھی اس نے بھی کوشش کی تھی ایک اپنا کسان پیکج دینے کی. تو آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ it will take some time, it will take some time, and جس طرح باقی لوگ کہتے ہیں کہ جی ان کو, یا یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں وقت دینا چاہیے, تو ان کو وقت دینا چاہیے. ایک تو وقت دینا چاہیے, دوسری چیز یہ ہے کہ ایگریکلچر میں بدقسمتی سے ہو یہ رہا ہے کہ جتنے بھی پیکیجز آتے ہیں, خواہ وہ مفتاح صاحب کے دور کے ہو یا وہ اب کے ہوں, جب تک وہ ڈائریکٹلی پروڈیوسر یا فارمر تک نہیں پہنچیں گے, اگر وہ کسان تک نہیں پہنچتے تو وہ آڑتی کے پاس آ کے سٹک ہو جاتے ہیں. I've understood. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے کوئی میتھڈ ڈھونڈنا ہوگا. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. ناظرین, بریک کے دوران عابد سلیری صاحب نے کہا کہ اگر اکانومی کی سمت کو درست کرنا ہے تو آپ کو جو انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے اس کو آپ کو ڈاکیومنٹ کرنا پڑے گا. مفتاح صاحب, آپ اس تجویز سے متفق ہیں, اور آپ کی حکومت نہیں کر پائی تو یہ کیسے کر پائیں گے اتنے بڑے اسٹرکچرل ریفارمز؟ آپ نے جو 5 سال میں نہیں کیا, ہم سے آپ 4 مہینوں میں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. جیسے آپ کے لوگ ہم پہ تنقید کر رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں جی یہ نہیں ہوا, وہ میں سے سوال کر لوں تو میں نے کر دیا نا, آپ پھر سے کریں گے. 4000 کا ٹیکس ریونیو تھا, 8000 کیوں نہیں ہوا؟ چلیں اب ان سے جواب لے لیتے ہیں, پھر آپ کو موقع ملے گا نا. صداقت بتائیں ذرا کتنا مشکل ہے. جی سوال ہے. جی دیکھیں, اسٹرکچرل ریفارمز کرنا ضروری ہیں اور ان کو کرنے چاہیے. اسٹرکچرل ریفارمز ٹیکس ٹائم. ایسا نہیں ہے کہ ایک دن میں اکانومی ڈاکیومنٹ ہو جائے گی, اس میں وقت لگے گا, لیکن اس کی طرف گامزن ہونا چاہیے. ہم نے ہم نے جو ایمنسٹی دی تھی اس پہ ہم نے ایک یہ بات کہی تھی کہ اب سے مکان کے اوپر ہم ڈی سی ریٹس ہٹا دیں گے پلاٹوں کے اوپر, لیکن ایف بی آر کو یہ اختیار دے دیں کہ وہ ڈبل پرائس میں آپ کا پلاٹ خرید سکتی ہے. ہماری کوشش یہ تھی کہ اس کا مطلب ہے کم از کم لوگ آدھی پرائس میں اپنا پلاٹ رجسٹر کرائیں گے, ابھی تو 10-20% میں کرتے ہیں, اور اس کو پھر ہم اوور دا ایئرس اس کو ٹائٹ کر رہے تھے, لکھا ہوا تھا.
اس حکومت نے اس کے بھی لاز نہیں بنائے ہیں, نئے ڈیسی ریٹس بھی لگا دیے ہیں, لیکن اس کو قانون میں بھی رہنے دیا ہے, تو بڑا کنفیوژن ہو گیا ہے. ہم نے ایک پابندی لگائی تھی کہ آپ نئی گاڑی نہیں خرید سکتے اگر آپ ٹیکس فائلر نہیں ہیں, انہوں نے یہ پابندی ہٹا دی ہے. تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ ان کی سمت اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف ہے, نیٹ بڑھانے کی طرف ہے, اس وقت جو ایگزسٹنگ پیئرز ہیں ان سے زیادہ لینے کی طرف ہے. تو یہ ایک چیز دیکھنے کی ہے. ہو سکتا ہے کہ اگلے بجٹ میں اور کلیریفیکیشن آئے گی, لیکن اس وقت تو ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت خود بھی جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہے, اور جو دو منی بجٹس آئے تھے اس ایک دوسرے کے خلاف تھے, ریلی برعکس تھے ایک دوسرے کے. اچھا جی جی جلدی سے ایک طرف ملک میں بے روزگاری ہے, لوگ کار پرچیز نہیں کر رہے تھے. اگر کوئی کار خریدتا ہے نان فائلر تو خریدنے کے بعد بھی اس کو پکڑ سکتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں. کوئی پراپرٹی خریدتا ہے تو وہ اپنے نام پہ خریدا پکڑا جائے گا. اس پہ بین لگا دینا, اس کو بین لگا دینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی اکانومی کی ڈیمانڈ, اپنی پروڈکشن اور اپنے اوور آل اکنامک ایکٹیویٹی کو روک رہے ہیں. اگر آپ نے پکڑنا ہے تو جو ہی وہ گاڑی نان فائلر کو کیسے آپ انکریج کر رہے ہیں کہ فائلر بنے. نان فائلر جب گاڑی لے لے گا تو اس کے بعد اس کے ایف بی آر اس کو پکڑ سکتا ہے نا. اچھا یہ صحیح طریقہ ہے سلری صاحب, پہ میرا آخری منٹ رہ گیا. بالکل جی, میرا خیال ہے کہ سرکولیشن آف منی ان اکانومی اس کو جاری رکھنے کے لیے ایف بی آر کو ویجیلنٹ ہونا پڑے گا. روک دینا جو ہے وہ شاید مسئلے کا حل نہیں ہوگا, ورنہ لوگ جو ہے ڈالرائزیشن آف اکانومی پہ چلے جائیں گے, وہ اپنے پیسوں کے ڈالر خریدنے شروع کر دیں گے. وہ اب اگر میں نان فائلر ہوں, میں گاڑی لیتا ہوں, تو اگلے دن مجھے ایف بی آر کو اتنا ویجیلنٹ ہونا چاہیے میرے CNIC پہ یا جس کے نام پہ میں رجسٹرڈ کروا رہا ہوں, نوٹس آ جائے اور آپ مجھے لے آئیں. آپ کو امید ہے کہ مہنگائی کم ہوگی؟ مجھے امید ہے once they go to the IMF اس سے بے یقینی ختم ہو جائے گی اور آپ کی جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں یہ جاری ہونا شروع ہو جائے گی. لاسٹ ورڈ مفتاح صاحب, کیا مہنگائی کم ہو؟